إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. گزشتہ خطبات میں اذیت کے حوالے سے بات ہو رہی تھی کہ کسی بھی مخلوق کو، بالخصوص انسان کو، اور انسانوں میں سے بالخصوص مسلمان کو کسی قسم کی اذیت اور تکلیف پہنچانا ہرگز جائز نہیں ہے. اس موضوع پر مزید گفتگو ہو سکتی ہے اور ضرورت بھی ہے، بلکہ بار بار یاد دہانی کی ضرورت ہے. مگر اس پرفتن دور میں، چونکہ ہر روز نت نئے مسائل ابھر کر سامنے آتے ہیں کہ جن میں ہر خاص و عام کو رہنمائی کی ضرورت پڑتی ہے، انہیں بھی ڈسکس کرنا ضروری ہے. یہ فتنوں کا دور ہے، اور فتنوں کے دور کا آغاز بہت پہلے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت سے ہی ہو گیا تھا، جیسا کہ حدیث میں ہے. تو فتنوں کے دور میں ہر روز نت نئے مسائل ابھر کے آتے ہیں اور بڑھتے ہی چلے جاتے ہیں، اور بڑھتے ہی چلے جائیں گے، حتیٰ کہ اس کثرت سے ہوں گے کہ جیسے بارش کے قطرے ہوں، جیسے کہ حدیث میں آتا ہے. لہذا فتنوں کے دور میں پیش آنے والے مسائل کو فتنوں کے دور اور علامات قرب قیامت کی روشنی میں ہی دیکھنا ہوگا، کیونکہ وہ مسائل عام حالات کے نہیں بلکہ خاص حالات کے مسائل ہیں. خاص حالات میں وہ مسائل پیدا ہوتے ہیں، لہذا ان کا حل تلاش کرنے کے لیے بھی خصوصی حالات کو ہی مد نظر رکھنا ہوگا. تو آج کل نئے پیش آنے والے مسائل میں سے ایک مسئلہ گزشتہ دنوں پاکستان کی پنجاب اسمبلی میں پاس ہونے والا تحفظ خواتین بل ہے. تحفظ خواتین بل ایک متنازع بل ہے، اس کی حمایت اور مخالفت میں بہت کچھ کہا جا رہا ہے. یوں تو ہر قانون اور ہر بل کی مخالفت اور حمایت ہوتی ہی ہے، مگر یہاں چونکہ معاملہ شریعت کے موافق یا اس سے متصادم ہونے کا ہے، اور یہ کہ یہ بل معاشرے پر بڑے گہرے اثرات مرتب کرنے والا ہے،
اور یہ کہ اس بل کے بارے میں لوگوں کی غالب اکثریت الجھن کا شکار ہے، حتیٰ کہ جو لوگ اس بل کی حمایت کرتے ہیں یا جو اس کی مخالفت کر رہے ہیں وہ بھی محض ایک جذباتی موقف رکھتے ہیں، ورنہ حقائق اور دلائل سے لا علم ہیں۔ وہ بل کیا ہے، اس کے لانے کی ضرورت کیوں محسوس ہوئی، اور اس کے پردہ پس پردہ کیا حقائق ہیں، کیا عوامل ہیں، وہ انشاءاللہ جاننے کی کوشش کریں گے۔ جیسا کہ بل کے نام سے ظاہر ہوتا ہے کہ خواتین کے تحفظ کے لیے لایا گیا ہے، تفصیل تو معلوم نہیں، لیکن اس کی دو ایک دفعات جو وجہ نزاع بنی ہوئی ہیں وہ یہ ہیں کہ ایک تو یہ کہ پروٹیکشن آرڈر کی دفعہ کے تحت خواتین کو ہراساں کرنے والوں یا جسمانی تشدد کرنے والوں کے خلاف عدالت سے پروٹیکشن آرڈر لے سکتی ہے، جس کے مطابق عدالت ان افراد کو کہ جن سے خواتین کو تشدد کا خطرہ ہو پابند کرے گی کہ وہ خاتون سے ایک فاصلے پر رہیں، اور اس بات کو یقینی بنانے کے لیے کہ عدالت کے پروٹیکشن آرڈر کی خلاف ورزی نہیں ہو رہی، تشدد کرنے والے شخص کو جی پی ایس ٹریکنگ بریسلٹ پہنا جائیں گے، یعنی ان کے پاؤں یا ان کے ہاتھ کلائی میں کڑا پہنا دیا جائے گا کہ جس سے اس کی نقل و حرکت مانیٹر کی جائے گی۔ اور قانون کی دوسری دفعہ یہ ہے کہ خاتون کو اس کی مرضی کے خلاف گھر سے بے دخل نہیں کیا جا سکتا۔ یہ بل کن عقلی، نقلی اور شرعی دلائل کی روشنی میں مرتب کیا گیا ہے معلوم نہیں ہو سکا۔ اس بل کی حمایت میں لکھے جانے والے متعدد مضامین پڑھے، مگر سارے کے سارے دلائل سے عاری تھے، دلائل کا فقدان تھا ان میں۔ البتہ ایک چیز جو بکثرت پورے زور و شور اور غیظ و غضب کے ساتھ تمام مضامین میں نظر آئی وہ ان کی تلخ کلامی، ترش گفتگو، جذباتی جملوں اور توہین امیز الفاظ کی بھرمار تھی اور تان و تشنیع کے نشتر تھے۔ بطور مثال چند ایک جملے ان کے ذکر کرتا ہوں۔ ایک یہ ہے کہ ایک اور بات جس کو لے کر دہائیوں سے مذہبی چورن فروش عوام کو اپنا چورن بیچتے ہی آ رہے ہیں، اور ایک جگہ یوں لکھا تھا، اس لیے مذہب اور روایات کی ہدایات کی آڑ میں چورن اور منجن بیچنے والے ٹولے کو کم سے کم اب ہدایت اور روایات کے منجن کے بجائے کسی اور چورن کا انتخاب کر ہی لینا چاہیے کہ اب ان کا چورن اور منجن یہاں ملنے والا نہیں ہے۔ اور ایک جگہ یہ عبارت درج تھی کہ یہ مخالفت اور اس حقوق نسواں کے بل کو لے کر جو احمقانہ قسم کے دلائل مذہبی ٹھیکے دار دیتے ہیں، ان کو دیکھ کر اور سن کر تعجب ہوتا ہے کہ آخر یہ لوگ معاشرے کو دنیا سے صدیوں پیچھے کیوں رکھنا چاہتے ہیں۔ اس طرح کی اور بہت سی عبارتیں ہیں۔ ان کے علاوہ ٹاک شوز میں جو علماء کے خلاف، دیندار طبقے کے خلاف نہایت ہی سطحی گفتگو کی گئی، وہ الگ ہے۔ اس بل کی عقلی، نقلی اور شرعی لحاظ سے کیا حیثیت ہے، اس کی تفصیل میں جائے بغیر سرسری اور اجمالی طور پر اتنا کہوں گا کہ یہ بل اسلامی اخلاق و آداب، حفظ مراتب اور اسلامی روح کے منافی ہے۔ علماء کرام کے پاس اس کے یقیناً بہت دلائل ہوں گے، اور اگر ضرورت محسوس ہوئی تو ایک
طالب علم کی حیثیت سے شاید میں بھی کچھ عرض کر سکوں. اس وقت اس بل کے متعلق گفتگو ایک دوسرے پہلو سے کرنا چاہوں گا, اور وہ یہ ہے کہ اس بل کا پاس ہونا کوئی عام اور سادہ سی بات نہیں ہے, اور نہ ہی یہ بل راتوں رات پاس ہوا ہے, بلکہ اس کے لیے دہائیوں سے کام ہوتا راہ ہموار کی جاتی رہی ہے, لوگوں کی ذہن سازی کی جا رہی ہے, اور کھلے عام پراپاگنڈا کیا جاتا رہا ہے, تب کہیں جا کے یہ بل پاس ہوا ہے. بل پاس کرنے والوں اور اس کی حمایت کرنے والوں کے طرز تکلم اور انداز تخاطب سے جو بات واضح ہوتی ہے وہ یہ کہ یہ معاملہ محض عورتوں کے حقوق اور ان کے تحفظ کا نہیں, بلکہ یہ دین سے تنفر اور بیزاری کا اظہار ہے. آپ نے دیکھا کہ علماء کرام کے خلاف اور دیندار طبقے کے خلاف کس طرح نازیبا الفاظ استعمال کر کے اپنا غصہ نکالا گیا ہے. حالانکہ کیا وہ بتلا سکتے ہیں کہ کسی عالم نے کبھی عورت کو حقیر یا کمتر کہا ہو, کسی مفتی نے کبھی عورت پر تشدد کے جواز کا فتویٰ دیا ہو؟ وہ لوگ جو عورتوں پر ظلم کرتے ہیں کیا وہ اسلام کی نمائندگی کرتے ہیں؟ جو لوگ خواتین پر تشدد کرتے ہیں وہ یا تو دین سے دور ہوتے ہیں, یا نفسیاتی مریض ہوتے ہیں, یا کسی قبائلی نظام کے تابع ہوتے ہیں جس میں عورت کو حقیر اور جوتی کے برابر سمجھا جاتا ہے. لوگوں کی ہمدردیاں حاصل کرنے کے لیے اور ان کے دلوں میں اسلام کے خلاف نفرت پیدا کرنے کے لیے تشدد کو اسلام کے ساتھ منسوب کر دیا جاتا ہے. حالانکہ عورت پر تشدد دین سے دوری اور دین سے لا علمی کی وجہ سے ہوتا ہے, مگر حقوق نسواں کے نام نہاد علمبردار اسے اسلام کے کھاتے میں ڈال دیتے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ یہ اسلام کے خلاف گہری سازش اور خطرناک منصوبے کا حصہ ہے. حقوق نسواں, آزادی نسواں, تحفظ خواتین, آزادی رائے, جمہوریت, روشن خیالی, یہ سارے بحث پرکشش اور خوبصورت الفاظ ہیں جنہیں سن کر ایک عام آدمی خوش ہو جاتا ہے. ان کا معنی مفہوم جانے بغیر کہ ان کی عزت کہاں جا کے پڑتی ہے. صرف پاکستان ہی نہیں بلکہ پورے عالم اسلام میں لادینیت پھیلانے کا ایک منصوبہ ہے. مسلمانوں کے دلوں سے اسلام کی محبت, اس کی حمیت, اس کا شوق اور اس کا جذبہ نکال پھینکنے کا منصوبہ ہے. اس کو لبرلزم اور سیکولرزم کی اصطلاحوں میں لپیٹ کر اصحاب اقتدار اور سیکولر تعلیم یافتہ طبقے اور میڈیا کے حوالے کیا جاتا ہے, اور پھر وہاں سے عوام کے دل و دماغ اور ان کے معاشرے میں اتار دیا جاتا ہے. یہ ایک بہت طویل موضوع ہے کہ عالم اسلام میں لادینیت پھیلانے کے کیا کیا منصوبے ہیں, اس کے لیے کیا کیا سازشیں کی جا رہی ہیں, اور ان کے اعلی کار کون لوگ ہیں, اور ان سازشوں سے بچنے کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے. یہ ساری باتیں یقیناً کسی ایک نشست میں بیان نہیں ہو سکتی, اس لیے آج کی گفتگو میں ایک سرسری سی آگاہی دینے کی کوشش کی جائے گی. جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا کہ صرف پاکستان ہی نہیں بلکہ پورے عالم اسلام میں لادینیت پھیلانے کا ایک منصوبہ ہے. پاکستان سے باہر
इसकी एक झलक बांग्लादेश में देखी जा सकती है। इंग्लैंड के अखबार डेली मेल की खबर के मुताबिक आजकल बांग्लादेश में इस्लाम को बांग्लादेश के आईन से निकालने की कोशिशें की जा रही हैं कि इस्लाम बांग्लादेश का सरकारी मजहब नहीं होना चाहिए बल्कि सेकुलरिज्म होना चाहिए, और 27 मार्च को कोर्ट में उसकी हियरिंग स्केड्यूल हुई है। बांग्लादेश 1971 में जब पाकिस्तान से अलग हुआ तो उसका सरकारी मजहब सेकुलरिज्म ही करार पाया था। फिर 1988 में अमेंडमेंट करके इस्लाम को बांग्लादेश का सरकारी मजहब बना दिया गया जनरल हुसैन इरशाद की हुकूमत के दौर में। फिर 2011 में हसीना वाजद ने कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करके सेकुलरिज्म को रिस्टोर किया, मगर साथ ही इस्लाम को भी सरकारी मजहब रहने दिया। और आजकल फिर कोशिशें की जा रही हैं कि इस्लाम को बांग्लादेश के आईन से निकाल दिया जाए। ताज्जुब है, एक ऐसे मुल्क का सरकारी मजहब इस्लाम नहीं हो सकता जिसकी 90% आबादी मुसलमान है। पसे पड़ता वो क्या चीज़ है, वो क्या आवामिल हैं, वो कौन सी ताकतें हैं जो किसी मुसलमान को यहाँ तक बरंगेख्ता कर देती हैं कि वो अपने इस्लाम के खिलाफ अलम बगावत बुलंद कर देता है और अपने मुल्क का सरकारी मजहब इस्लाम मानने से इनकार कर देता है और अपने मुल्क के आईन से इस्लाम का नाम निकालने के लिए अदालत का दरवाज़ा जा खटखटाने लगता है। इसी तरह ताजिकिस्तान को देख लीजिए, जिसकी 98% आबादी मुसलमान है मगर वहाँ 13,000 लोगों की ज़बरदस्ती दाढ़ियाँ मुंडवाई गई और औरतों को हिजाब से और अरबी नाम रखने से मना कर दिया गया। ताज्जुब है, क्या उनके दाढ़ी ना रखने से, हिजाब ना पहनने से और इस्लाम को अपना सरकारी मजहब ना मानने से क्या माज़ाल्लाह इस्लाम खत्म हो जाएगा? इस्लाम तो गालिब होने के लिए आया है और उसे हर हाल में गालिब होके ही रहना है, ये कुरान का दावा है, इसका चैलेंज है। ये तो हमारी सआदत और खुशबख्ती है कि हमारी इस्लाम से निस्बत हो जाए और इस्लाम की सरबुलंदी के लिए हम अल्लाह के मंसूबे में इस्तेमाल हो जाएं, वरना क्या अल्लाह ताला को हमारे जैसे लोगों की जरूरत है? अल्लाह ताला आमाल की तादाद, उसका हुज्म और उसकी क्वांटिटी नहीं देखते बल्कि मुखलिसाना कोशिशों को देखते हैं, चाहे कितनी ही मामूली क्यों ना हो। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के आग में फेंके जाने का किस्सा तो आपको मालूम है। उसके हवाले से बाज रिवायात में यह भी है कि काना तद्दफा तुथ उन्नार अन इब्राहिम व कान अलवज़ग यनफुख फीह फनहा अन क़त्ल हादा व अमर बिक़त्ल हादा। कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जब आग में फेंका गया तो मेंढक उस आग को बुझाने के लिए मुंह में पानी लेके आता ताकि आग को बुझाए, और छिपकली उस आग को भड़काने के लिए उसमें फूंक मारती। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेंढक को कत्ल करने से मना फरमाया और छिपकली को मारने का हुक्म दिया। अब यह बात तो जाहिर है कि मेंढक की कोशिशों से आग नहीं बुझ सकती थी और छिपकली की कोशिशों से भड़क नहीं सकती थी, लेकिन इतना ज़रूर हुआ कि उन दोनों का किरदार पहचाना गया, हर एक का किरदार सामने आ गया। एक का नाम खुशबख्तों में शामिल हो गया और एक का नाम बदबख्तों में शामिल हो गया।
ایک کا نام دین کے لیے استعمال ہونے والوں کی فہرست میں آ گیا اور دوسرے کا نام دین کی راہ میں رکاوٹ ڈالنے والوں کی فہرست میں آ گیا۔ اپنی اپنی قسمت پر خوش آ جاؤ یا رو اور آنسو بہاؤ، جیسا کہ حدیث میں ہے، لمبی حدیث ہے، جس کے آخر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، یا عبادی انما ہی اعمالکم احصیھا لکم، اے میرے بندو یہ تمہارے ہی اعمال ہیں جسے میں گن گن کے رکھتا ہوں، ثم وفیکم ایاھا، اور پھر میں قیامت کے دن اس کا پورا پورا بدلہ دوں گا تم کو۔ فمن وجد خیرا فلیحمد اللہ عز و جل، جو اپنے اعمال نامے میں خیر پائے وہ اللہ کا شکر ادا کرے، ومن وجد غیر ذلک فلا یلومن الا نفسہ، اور جو کوئی اس کے برعکس پائے تو وہ اپنے علاوہ کسی اور کو ملامت نہ کرے، اپنے آپ کو ملامت کرے۔ تو اللہ تعالی نے ہمیں ایک نعمت عظمت سے نوازا، اسلام کی ہدایت بخشی، مگر آج ہمیں اسلام کی طرف نسبت کرتے ہوئے شرم آتی ہے، ہم اس سے منہ موڑنے لگتے ہیں۔ ہمیں اللہ تعالیٰ کی یہ وارننگ سامنے رکھنی چاہیے جس میں اللہ فرماتے ہیں، وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُوا مَثَلَكُمْ، یاد رکھو اگر تم منہ موڑو گے تو اللہ تعالیٰ تمہاری جگہ کسی اور قوم کو لے آئے گا اور پھر وہ تم جیسے نہ ہوں گے۔ اور ایک اور جگہ فرمایا، اِن يَشَأْ يُذْهِبْكُمْ أَيُّهَا النَّاسُ وَيَأْتِ بِآخَرِينَ وَكَانَ اللَّهُ عَلَى ذَلِكَ قَدِيرًا، اگر اللہ چاہے تو تمہیں لے جائے، تمہیں یعنی ہلاک کر دے، تباہ و برباد کرتے ہو، تمہاری جگہ ایک دوسری قوم کو لے آئے۔ وَكَانَ اللَّهُ عَلَى ذَلِكَ قَدِيرًا، اور اللہ تعالیٰ پوری پوری قدرت رکھتا ہے اس بات پر۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک بہت بڑا احساس بخشا یہ فرما کر کہ کن تم خیر امت اخرجت للناس، تم کائنات کی بہترین امت ہو جسے لوگوں کی رہنمائی کے لیے بھیجا گیا ہے، مگر ہم نے اس کی قدر نہ کی۔ اب بھی وقت ہے کہ ہم اس کی طرف لوٹ آئیں، دین کی طرف لوٹ آئیں، ورنہ قرآن پاک میں متعدد مقامات پر جا بجا اس کی وارننگ دی گئی ہے، تنبیہ کی گئی ہے۔ ایک اور مقام پر اللہ تعالیٰ اہل ایمان کو خبردار کرتے ہوئے فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ، ایمان والو تم میں سے جو شخص اپنے دین سے پھر جائے وہ پھر جائے، فسوف یأتی اللہ بقوم یحبہم ویحبونہ، اللہ تعالیٰ ان کی جگہ ایک ایسی قوم کو لے آئے گا کہ اللہ تعالیٰ کو جو محبوب ہو اور اللہ تعالیٰ ان کو محبوب ہو۔ اذلۃ علی المؤمنین اعزۃ علی الکافرین، جو مسلمانوں کے لیے نرم ہوں اور کفار پر سخت ہوں، یجاہدون فی سبیل اللہ، جو اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہوں، جد و جہد کرتے ہوں، ولا یخافون لومۃ لائم، اور کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کی پرواہ نہ کرتے ہوں۔ آج ہمیں اسلامی نام رکھتے ہوئے شرم آتی ہے، ایسا لباس پہنتے ہوئے شرم آتی ہے، ایسا حلیہ بناتے ہوئے شرم آتی ہے، اور اسلام کی طرف نسبت کرتے ہوئے شرم آتی ہے۔ ہم شاید یہ سمجھ بیٹھے ہیں کہ اگر ہم اسلام کے لیے کوشش نہیں کریں گے تو اسلام ختم ہو جائے گا۔ قرآن و حدیث میں جا بجا اس کی نفی کی گئی ہے، یہ ہر اس انسان پر اللہ کا کرم ہے، اس کا فضل ہے کہ جسے کسی بھی حوالے سے دین کی خدمت کی اللہ تعالیٰ نے توفیق دے دی ہو، ورنہ انسان کی کیا حیثیت ہے، ہم میں کیا خوبی ہے۔
ہم اسلام سے نفرت کرتے ہوئے، لوگوں کی ملامت سے ڈرتے ہوئے دین کو پسے پوچھ ڈالتے ہیں، اور اسلام کے خلاف، علماء کرام کے خلاف اور دینی احکام کا مذاق اڑاتے ہیں اخباروں میں، ٹی وی ٹاک شوز میں۔ یہ ایک نہایت ہی خطرناک بات ہے۔ دنیا میں عالم اسلام کو دین سے دور کرنے کے لیے، انہیں بہکانے کے لیے، ان میں بلکہ اسلام کی نفرت پیدا کرنے کے لیے جو منصوبے ہیں، جو سازشیں ہیں، وہ بہت عیاں ہیں، بہت مفصل ہیں، اور اس کے بہت سے دلائل ہیں، بہت ثبوت ہیں۔ شاید لوگ جاننا ہی نہیں چاہتے، یا جان بوجھ کر انہیں نظر انداز کرتے ہیں۔ یہ مسئلہ تحفظ خواتین کا، اسلام نے جو تحفظ خواتین کو دیا ہے، کوئی اور نہ مذہب دے سکتا ہے نہ انسان دے سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جب خواتین کو تحفظ دیا ہے کہ معاذ اللہ یہ اللہ سے بڑھ کر اس کے خیر خواہ بننے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہم اسلام کی تعلیمات سے آگاہی نہیں ہیں۔ اسلام نے عورت کو کیا تحفظ دیا ہے، یہ بل کس طرح اسلام سے متصادم ہے، اور اسلام کے خلاف اور مسلمانوں کے خلاف کیا کیا سازشیں ہوتی ہیں، ان میں سے اگرچہ بہت سی واضح بھی ہیں، لیکن شاید پھر بھی لوگوں کا اس طرف ذہن نہیں جاتا۔ انشاءاللہ اللہ نے توفیق دی تو آئندہ خطبات میں ان کے متعلق کچھ جاننے کی کوشش کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ باقی دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔